اپنے فائنانس منسٹر صاحب کو کہیے کہ انڈسٹری چل لینے دیں، پہلی بیٹھی ہوئی ہے، بالکل بعد میں یہ طریقے سوچیے گا، جو چار وہ بنا رہے ہیں لان والے اس کو بھی بند کر دو۔ بٹ دیکھو، کل ہماری 9:30 صبح میٹنگ ہے فائنانس منسٹر کے ساتھ۔ آپ کو اپنی پوزیشن پہ کھڑا رہنا چاہیے، اس وقت آپ نے ایکسپورٹ سیکٹرز کے اوپر کمپرومائز کیا تو آپ پاکستان کا نقصان کر دیں گے۔ میں نے کیا فیسیلیٹیٹ یور ایکسپورٹرز، آپ کے جو اوورسیز ورکرز ہیں اور جو ایکسپورٹرز ہیں۔ نہیں پر میں نے کیا، ایکسپورٹ کے اوپر میں کچھ کمپرومائز نہیں کیا۔ کھڑے رہیے گا، نہیں نہیں فیس کریے فائنانس منسٹر کو، ٹیل ہم۔ جب میرے پالیسی کیا ہے، وہ یہ ہے کہ ان آرڈر ٹو ریموو دی اینٹی ایکسپورٹ بائس، ہمیں انڈسٹری کو چلانا ہے اور انڈسٹری کے کاسٹ آف پروڈکشن کو کم کرنا۔ پہلے انٹرم بجٹ میں نے تھوڑا سا ہوا، سیکنڈ انٹرم بجٹ۔ لاسٹ ایک کوسچن پوچھ رہے ہیں، ٹائم ختم ہو رہا ہے، اگلے سال کا آپ کا ایکسپورٹ کا ٹارگیٹ کتنا ہوگا؟ میں ابھی نہیں کہہ سکتا، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیو اے فگر، وی آر رائٹ ناؤ ورکنگ آن اٹ ٹوگیدر ود دی آئی ایم ویٹنگ کہ فائنلی 30 جون کا نمبر کیا نکلتا ہے۔ ہاں 30 جون کا نمبر کیا نکلتا ہے؟ 30 جون کا اٹ ول بی 24 سم تھنگ، یا تو 24 کے اوپر آپ میبی اس کے اگلے سال ڈیفینیٹلی ٹو گو مور، ڈیفینیٹلی آئی کانٹ سے، آئی وانٹ ٹو جسٹ ویٹ ٹو سی واٹ آر دی آئٹمز ان دی بجٹ۔ سو وائی آر یو ناٹ شیور سو فار؟ نہیں نہیں، آئی ہیو اے رینج، بیکاز پاکستان میں ایک دفعہ آپ نے کچھ کہہ دیا ہے پھر پھنس جائیں گے، پھر پھنس جاتے ہیں۔ So let us be a little bit careful and I will be giving it in the month of June. I have to. Well, میری ذاتی رائے ہے $30 ارب کا ٹارگیٹ رکھیے گا، ایمبیشیس ٹارگیٹ ہونا چاہیے تاکہ آپ کو کچھ کوشش کرنی پڑے۔ دیکھو اٹ شوڈ بی $30 billion۔ دس از وائی آئی ایم آف دیٹ آپٹیمسٹک پرسن، اس لیے تو میں اس سال میں نے پہلا شروع شروع میں کہا تھا بہت ڈیویلیوشن کی ہوئی ہے، اس سے کم کا ٹارگیٹ رکھیں گے تو بہت ہلکا ہوگا آپ کے لیے۔ ہاں ٹھیک ہے، let's see.